بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وَلْتَنظُرْ نَفْسٌ مَّا قَدَّمَتْ لِغَدٍ وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ. اللہ رب العزت کی بے انتہا تعریف و توصیف اور جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بے شمار صلاۃ و سلام کے بعد، ناظرین کرام، میں عبد الوحید بن محب اللہ الندوی آپ کی خدمت میں فکر آخرت کا موضوع لے کر حاضر ہوا ہوں. آخرت جو چار دنیاؤں میں سے ایک دنیا ہے، عالم ارواح، عالم دنیا، عالم برزخ اور عالم آخرت، یہ چار الگ الگ عالم ہیں اور ان کی اپنی مستقل حیثیت ہے. عالم ارواح میں تمام انسانوں کی روحیں جمع ہوئیں، اولین و آخرین سب کے سب جمع ہوئے اور اللہ تبارک و تعالی نے عہد و پیمان لیا اور پوچھا الستو بربکم، کیا میں تمہارا پروردگار پالنہار نہیں ہوں؟ سب نے بیک زبان کہا بلا، اے رب تو ہی ہمارا پروردگار پالنہار ہے، مشکل کشا اور حاجت روا ہے. اور پھر عالم ارواح سے انسانیت عالم دنیا میں وقفے وقفے کے ساتھ وجود پذیر ہوتی گئی، جب جس کے لیے مقدر تھا وہ دنیا میں آتا گیا، اپنے نصیبے اور اپنے حصے کی کھیتی کرتا رہا، اعمال سے جو اسے توفیق ملتی رہی وہ عمل کرتا رہا، رشد و ہدایت سے اپنا دامن بھرتا رہا، فسق و فجور سے اپنے آپ کو الجھائے رکھا. پھر جب دنیا کی اس کی مدت ختم ہو گئی اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی مقررہ مدت آ جاتی ہے تو نہ ایک پل تاخیر ہوتی ہے اور نہ ہی ایک پل تقدیم ہوتی ہے، انسان دنیا میں اپنی مقررہ زندگی گزار کر کے عالم برزخ کی طرف منتقل ہو جاتا ہے اور عالم برزخ کی منزل قبر ہے. قبر میں اس سے سوال و جواب ہوتا ہے، اس کے مطابق اسے نعمتوں سے سرفراز کر دیا جاتا ہے، اس کے لیے جنت کی کھڑکی کھول دی جاتی ہے، تاحد نگاہ اس کی قبر کشادہ کر دی جاتی ہے. اور اگر خدا نخواستہ وہ فسق و فجور والوں میں سے ہے، عصیان اور نافرمانی کرنے والوں میں سے ہے، تو اس کے لیے قبر تنگ کر دی جاتی ہے اور دوزخ کی کھڑکی کھول دی جاتی ہے. اب اللہ ہی کے علم میں ہے کہ برزخ کی یہ مدت کب تک ہے. پھر اس کے بعد آخرت کی منزل شروع ہوتی ہے، جہاں انسانوں اور جناتوں کو اپنے اعمال کا حساب و کتاب دینا ہے، جہاں لوگوں کو ان کی اچھائیوں کا بھرپور بدلہ ملے گا اور جہاں لوگوں کو ان کی برائیوں کے مطابق بدلہ دیا جائے گا. آخرت کو آخرت اسی لیے کہتے ہیں کہ چاروں دنیاؤں میں یہ سب سے آخر میں ہے، سب سے سنگین، سب سے مشکل گھڑی یہی ہے کہ آدمی تینوں مراحل سے گزر کر کے آخرت کی منزل میں داخل ہو رہا ہے. یہاں اس کا حساب و کتاب ہونا ہے، یہاں حساب و کتاب کے مطابق اسے جزا اور سزا ملے گی. یہی وجہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے برزخ کے اور آخرت کے سوالات کو واضح کر دیا ہے. اللہ تبارک و تعالی کا یہ نرالا انداز ہے کہ اس نے امتحانات کے سوالات واضح کر دیے ہیں تاکہ انسان پوری زندگی اس کی تیاری کرے، اور وہ تیاری زبان سے نہیں بلکہ عمل سے، وہ تیاری قول سے نہیں کردار سے، وہ تیاری شریعت کے تقاضوں کو پورا کر کے، وہ تیاری اللہ تبارک و تعالی کے فرمان کو بجا لا کر کے، وہ تیاری جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنتوں کو ادا کر کے ہی ہوتی ہے. اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے آخرت کی فکر یاد دلانے کے لیے فرمایا یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے لوگو جو ایمان لائے ہو اللہ تعالی سے ڈرو. وَلْتَنظُرْ نَفْسُ مَا قَدَّمَتْ لِغَدْ، اور چاہیے کہ ہر نفس غور کرے کہ کل کے لیے اس نے کیا کمایا ہے، سوچے کہ کل جو قیامت کی گھڑی آنے والی ہے، کل جو آخرت کی گھڑی آنے والی ہے،
کل جو مشکل مرحلہ آنے والا ہے، کل جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وہ دن کہ اس دن نہ تو اولاد کام آئے گی نہ مال کام آئے گا سوائے اس کے جو سلیم دل کے ساتھ حاضر ہوا ہو، وہ دن جس دن کی نہ کوئی فدیہ قبول کیا جائے گا نہ کوئی نفس کسی نفس کی طرف سے کافی ہو سکے گا، وہ دن جس دن کی مجرم چاہے گا یود المجرم لو یفتدی من عذاب یومئذ ببنیہ وصاحبتہ واخیہ وفصیلتہ التی تؤویہ ومن فی الارض جمیعا ثم ینجیہ، اس دن مجرم یہ چاہے گا کہ اس کے بدلے میں اس کی بیوی، اس کے بچے، اس کے بھائی بند، اس کا خاندان اور روئے زمین پہ تمام لوگ جو رہتے اور بستے ہیں سب فدیے میں لے لیے جائیں اور اسے عذاب سے نجات مل جائے، ناممکن ہے۔ وہ دن جس کی ہولناکی کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ایہا الناس اتقوا ربکم ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم، لوگو اپنے رب سے ڈرو یقیناً قیامت کا زلزلہ بڑا شدید تر ہے، یہ بیان اس لیے ہے کہ لوگ یہ سمجھیں کہ یہ وہ گھڑی ہے جس کے لیے سرتاپا تیاری کی ضرورت ہے، جس کے لیے ہر لمحہ اور ہر آن تیاری کی ضرورت ہے اور آخرت کی منزل پر نظر رکھنے کی ضرورت ہے، تاکہ انسان دنیا کی رعنائیوں میں گم نہ ہو جائے، تاکہ انسان نافرمانی میں ڈوب نہ جائے، تاکہ انسان منمانی خواہشات میں پھنس کر نہ رہ جائے۔ اسی لیے فکر کی یاد دلائی گئی کہ انسان یہ سوچے وہ دن انتہائی سخت ہے اور اس کی اس انداز میں تیاری کرے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ولتنظر نفس ما قدمت لغد، چاہیے کہ ہر نفس غور کرے۔ ہر نفس غور کرے کا مطلب یہ ہے کہ کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا، نہ ماں بیٹی کے کام آئے گی، نہ بیٹی ماں کے کام آئے گی، نہ باپ بیٹے کے کام آئے گا، نہ بیٹا باپ کے کام آئے گا، نہ بھائی بھائی کے کام آئے گا، نہ بیوی شوہر کے کام آئے گی، نہ شوہر بیوی کے کام آئے گا۔ ہر نفس غور کرے ولتنظر نفس ما قدمت لغد، چاہیے کہ ہر نفس غور کرے اس نے کل کے لیے کیا کمایا ہے۔ شروع میں اللہ نے فرمایا تھا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اور پھر اسی آیت میں دوبارہ فرمایا واتقوا اللہ، اللہ تبارک و تعالی سے اچھی طرح سے ڈرو۔ تقوی کا مطلب یہ ہے کہ اس کے عوامر کی انجام دہی، اس کے احکام پر عمل پیرا ہونا اور اس کے نواہی سے اجتناب، اس کی نافرمانی سے بچنا۔ اسی لیے فرمایا واتقوا اللہ، اللہ تعالیٰ سے ڈرو، اور تقوی اسی وقت مکمل ہوگا جب عوامر اور نواہی دونوں چیزیں جمع ہوں، عوامر پر عمل کیا جائے، حکموں پر عمل کیا جائے، نواہی سے اجتناب کیا جائے۔ فرمایا واتقوا اللہ ان اللہ خبیر بما تعملون، یقیناً اللہ تبارک و تعالی باخبر ہے ان تمام چیزوں سے جو تم کر رہے ہو۔ اور آخری جملہ جو ارشاد فرمایا ان اللہ خبیر بما تعملون، گویا یہ انسانوں کے لیے تازیانہ ہے، گویا یہ انسانوں کے لیے پوائنٹ آؤٹ ہے، گویا یہ انسانوں کے لیے لمحہ فکریہ ہے کہ ہم اپنے رب کی نگاہ سے اوجھل نہیں ہو سکتے، ہم اپنے رب کی نگاہ سے کہیں اوٹ میں نہیں جا سکتے، بلکہ اللہ تبارک و تعالی باخبر ہے ان تمام چیزوں سے جو کچھ انسان کر رہا ہے۔ آیت کا آخری ٹکڑا ان اللہ خبیر بما تعملون، گویا اللہ تعالی نے انسانوں کو متنبہ کر دیا ہے کہ انسان جو کچھ کر رہا ہے اللہ تعالی اس سے باخبر ہے، چاہے وہ 70,000 پردوں میں کوئی سیاہ کاری کر رہا ہو اس سے بھی وہ باخبر ہے، اور چاہے 70,000 پردوں میں وہ خیر کے کام کر رہا ہو اس سے وہ باخبر ہے۔ اور جب اللہ تبارک و تعالی ہمارے خیر سے باخبر ہے اور ہمارے شر سے باخبر ہے تو یقیناً اسی کے مطابق اسے بدلہ ملے گا۔ خیر کے کام کیے ہیں تو اچھائیاں ہی اچھائیاں ملیں گی، اور 10 سے لے کر کے 70 تک اور 700 تک اور اس سے بھی زیادہ اللہ تعالیٰ جتنا چاہے بڑھا دے۔ لیکن اگر برائی کے کام کیے ہیں تو برائی کا بدلہ صرف ایک گناہ ہے۔ آپ اندازہ کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کتنا کریم اور رحیم ہے کہ نیکی کا بدلہ اس نے 10 سے شروع کیا، 70, 700 اور اس سے آگے جتنا چاہے وہ بڑھا دے، لیکن یہ اس کا عدل ہی ہے کہ اس نے برائی کا بدلہ صرف ایک دیا ہے۔ میرے بھائیو، سامعین کرام، آپ سوچئے
کتنا خسارے میں ہے وہ شخص کہ وہ جس کی نیکیاں اس کی برائیوں سے پیچھے رہ جائیں، جس کے 10 کا حساب اس کے 1 کے حساب سے پیچھے رہ جائے۔ اللہ تعالیٰ تو ہمیں آگے بڑھانا چاہتا ہے، ہماری نیکیوں کو 10 سے کاؤنٹ کر کے اس سے اوپر لے جانا چاہتا ہے، اور ہماری برائیوں کو کم سے کم کر کے صرف 1 سے اس کی شروعات کرتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں اور آپ کو اچھی تیاری کرنی چاہیے، اپنے آپ کو اعمال صالحہ سے سنوارنا چاہیے، اپنے آپ کو برائیوں سے روکنا چاہیے، اپنے آپ کو معصیت سے کنارہ کش ہونا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ نرالا نظام ہے کہ اس نے ہماری نیکیوں کو بڑھا دیا اور ہماری برائیوں کو گھٹا دیا۔ یہ اس کا فضل ہے کہ اس نے نیکیوں کو بڑھا دیا، اور یہ اس کا عدل ہے کہ اس نے ہماری برائیوں کو گھٹا دیا۔ اس کے باوجود اگر ہم اور آپ آخرت کی فکر نہیں کرتے تو یقیناً خسارہ کس کا ہے؟ ہمارا اور آپ کا ہے۔ خسارہ کس کا ہے؟ ان کا ہے جو برائیوں کی طرف سبقت کرتے ہیں، جو بھلائیوں سے پیچھے رہ جاتے ہیں۔ جبکہ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ۔ اللہ فرماتے ہیں تیزی سے دوڑ پڑو، بکٹوٹ دوڑو، ٹاپ گیئر سے چلو، الى مغفرۃ من ربکم، اپنے پروردگار کے بخشش کی طرف، وجنت عرضها السماوات والارض، اور ایسے جنت کی طرف جس کی لمبائی اور چوڑائی زمین و آسمان سے کہیں زیادہ ہے، اعدت للمتقین، جو متقیوں کے لیے تیار کی گئی ہے۔ میرے بھائیو اور دوستو، یہ جنت متقیوں کے لیے تیار کی گئی ہے، یہ جنت ان کے لیے تیار کی گئی ہے جو آخرت کی فکر کرتے ہیں۔ آئیے ہم آپ آخرت کی فکر کریں، اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو آخرت کی فکر کی توفیق عطا فرمائے۔ اب تھوڑی دیر کے لیے ہم ٹھہرتے ہیں، وقفہ ہوتا ہے، انشاءاللہ پھر بات آگے بڑھے گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، وقفے سے پہلے یہ بات ہوئی تھی کہ ہمیں اس دن کی فکر کرنی چاہیے۔ فکر کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں اور آپ کو اپنے آپ کو سنوارنا چاہیے، اپنے آپ کو اس دن کے لیے تیار کرنا چاہیے، اعمال صالحہ کے ذریعے سے اپنی دنیا آباد کرنی چاہیے، اللہ کی یاد سے اپنے دل کو منور کرنا چاہیے، اس کے ذکر سے اپنی زبان کو تر کرنا چاہیے، اس کی اطاعت و فرما برداری سے اپنے اعضاء اور جوارح کو مزین کرنا چاہیے۔ اس دن کی تیاری کا مطلب یہ ہے کہ اس کی نافرمانی سے بچنا چاہیے، معاصی سے اجتناب کرنا چاہیے، نفسانی خواہشات سے دستکش ہو جانا چاہیے، اپنے دل کی منچاہی چیزوں سے دستبردار ہو جانا چاہیے۔ اس دن کی فکر کا مطلب یہ ہے کہ دنیا کو اس انداز میں سمجھنا چاہیے کہ یہ دنیا آخرت کی کھیتی ہے۔ ہم جس انداز میں یہ کھیتی کریں گے، جس انداز میں یہاں فصل اگائیں گے، جس انداز میں نیکیوں کا موسم بہار قائم کریں گے، آخرت میں اسی کے مطابق ہمیں بدلہ ملے گا۔ اگر کوئی اس دنیا کو خواہشات، آرزوؤں اور امنگوں کی جگہ اور آماجگاہ سمجھتا ہے، اور اپنی خواہشات کے تکمیل کا ذریعہ سمجھتا ہے، تو اندیشہ یہ ہے کہ اس کے ہاتھ سوائے خسارے کے اور کچھ نہیں آ سکے گا۔ اپنے آپ کو آخرت کے لیے تیار کرے۔ آئیے دیکھتے ہیں کہ سید الاولین والآخرین جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا معاملہ کیا تھا۔ ہم سب یہ جانتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تمام گناہ بخش دیے گئے تھے۔ اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو بشارت دیتے ہوئے فرمایا تھا، اے نبی، ہم نے آپ کو فتح مبین عطا کیا ہے تاکہ آپ کے اگلے اور پچھلے گناہ بخش دیے جائیں، اور تاکہ آپ پر نعمتوں کا اتمام کر دیا جائے، اور آپ کو سیدھے راستے کی رہنمائی کر دی جائے۔ یہ سب کچھ آپ کے ساتھ ہوا، اس کے باوجود جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا عالم یہ تھا کہ جب آخرت کی منزل کے بارے میں سوچتے تو آپ کی آنکھیں اشکبار ہو جاتی، آپ بے قابو ہو جایا کرتے۔ ایک موقع پر سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ سے دریافت کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کو کس چیز نے بوڑھا کر دیا؟
آپ نے فرمایا شیبتنی ہود و اخواتها، مجھے ہود اور اس کی بہنوں نے بوڑھا کر دیا۔ یہ وہ صورتیں ہیں جن میں قیامت کا اور آخرت کا ذکر ہے۔ اور آپ جب ان آیات کو پڑھتے، ان صورتوں کو پڑھتے جن میں قیامت کا ذکر ہوتا، تو آپ دیر تک رویا کرتے تھے۔ انبیاء کرام صلوات اللہ علیہم و تسلیم کے بعد انسانوں میں سب سے افضل ترین ہستی سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے۔ ان کا معاملہ یہ تھا کہ جب آخرت کے بارے میں سوچتے تو پہروں رویا کرتے اور کہتے، کاش کہ میں مٹی ہوتا، کاش کہ میں چڑیا ہوتا، کاش کہ میں ایسی کوئی چیز ہوتا جس سے حساب و کتاب نہ لیا جاتا۔ یہی کیفیت جناب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تھی کہ وہ رویا کرتے اور کہتے کہ وہ دن اتنا سنگین ہے، کاش کہ میں برابر سرابر چھوڑ دیا جاؤں۔ جب ملعون ابو لولو فیروز نے آپ پر فجر کی نماز کی حالت میں حملہ کیا اور آپ کے پیٹ پر خنجر سے پے بپے کئی وار کیے جس میں آپ کی آنتیں کٹ گئیں اور اب آپ کا بچنا مشکل ہو گیا، صحابہ کرام آپ کے پاس آتے، آپ کو تسلی دیتے، جب سے آپ اسلام لائے اس وقت سے لے کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ سے راضی رہے، آپ کو اپنے خاص اصحاب میں شامل کیا، آپ سے رائے و مشورہ کرتے۔ آپ کی وفات کے بعد پھر آپ کے خلیفہ جناب ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی آپ سے راضی رہے، آپ کو اپنی شورا میں شامل فرمایا، اگلی خلافت کے لیے آپ کا نام منتخب کیا۔ پھر جب آپ خلیفہ ہوئے تو آپ نے اللہ کے دین کو دنیا کے کونے کونے تک پہنچانے کی کوشش کی، روم و ایران کو فتح کیا، اسلامی سلطنت کا دائرہ وسیع کیا، اللہ کے بہت سے بندوں کے لیے ہدایت کا سبب بنے۔ اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ اچھا معاملہ کرے گا۔ جب لوگ اس انداز میں آپ کو تسلی دیتے تو آپ اور روتے اور کہتے، نہیں، میری دلی تمنا یہ ہے کہ مجھے کل قیامت میں اللہ تبارک و تعالیٰ برابر سرابر چھوڑ دے، لا لی ولا علیہ، نہ میرے لیے کچھ ہو اور نہ میرے خلاف کچھ ہو۔ ناظرین کرام، آپ غور کیجئے، یہ وہ ہستیاں ہیں جن کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا ہی میں جنت کی بشارت دی ہے۔ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں اپنا خلیفہ اور جانشین بنایا، اور ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی زندگی میں جناب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خلیفہ نامزد کیا۔ اور یہ دونوں صحابہ کرام وہ ہیں کہ زبان رسالت سے ان کے لیے تعریف و توصیف کے کلمات نکلے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لو کنت متخذا خلیلا لاتخذت ابا بکر خلیلا ولکن اللہ ربی و خلیلی، اگر میں کسی کو انسانوں میں اپنا جگری دوست بنا سکتا تو وہ ابو بکر صدیق ہوتے، لیکن میرا رب میرا خلیل ہے۔ اور زبان رسالت سے جناب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے یہ کلمات ارشاد ہوئے، لو کان نبی من بعدی لکان عمر ولکن انا خاتم النبیین، اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو وہ عمر ہوتے، لیکن میں نبوت کے سلسلے کو ختم کرنے والا ہوں۔ ناظرین کرام، ذرا غور کیجئے، یہ وہ ہستیاں ہیں جن کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے بلند و بالا ارشادات فرمائے، اس کے باوجود یہ قیامت کی ایسی فکر کرتے، ایسی فکر کرتے کہ لرزاں و ترساں رہتے، رویا کرتے، تمنا کرتے، کاش کی برابر سرابر چھوڑ دیا جاؤں۔ یہی نہیں، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کا معاملہ یہ تھا کہ قیامت کو سوچ کر کے، آخرت کو سوچ کر کے وہ پہروں رویا کرتے، آخرت کو سنوارنے کی فکر کیا کرتے، زیادہ سے زیادہ بھلائیوں کی کوشش کرتے، برائیوں سے اجتناب کرتے، خیر کا جو بھی طریقہ ہو سکتا تھا اسے بجا لاتے، برائی سے بچنے کے جو بھی راستے ہو سکتے اسے اپناتے تھے۔ یہی معاملہ تابعین کا تھا، یہی تبع تابعین کا تھا، یہی صالحین کا تھا، یہی صدیقین کا تھا، یہی صلحاء کا تھا۔ ناظرین کرام، بھلا بتاؤ پھر ہم اور آپ کہاں ہیں؟
آج کی یہ بھری پوری دنیا اور فتنوں میں ڈوبی ہوئی دنیا جہاں اس وقت گناہ اور خواہشات ایسے موجیں مار رہے ہیں جیسے سمندر کی موجیں ہوتی ہیں، اور ہمارا حال یہ ہے کہ ہم اس میں ڈوبے ہوئے ہیں، کیا ہمیں اتنی بھی فکر نہیں ہوتی کہ ہم اس دن کی فکر کر لیں جس دن کوئی کام آنے والا نہیں ہے، نہ مال کام آنے والا ہے، نہ اولاد کام آنے والی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ وَصَاحِبَتِهِ وَبَنِيهِ لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ وُجُوهٌ يَوْمَئِذٍ مُّسْفِرَةٌ ضَاحِكَةٌ مُّسْتَبْشِرَةٌ وَوُجُوهٌ يَوْمَئِذٍ عَلَيْهَا غَبَرَةٌ تَرْهَقُهَا قَتَرَةٌ أُولَٰئِكَ هُمُ الْكَفَرَةُ الْفَجَرَةُ۔ پھر اچانک چیخ آ جائے گی۔ یہ آخرت کے نام ہیں، آخرت کے بہت سارے نام قرآن پاک میں ذکر کیے گئے، ان ناموں میں سے ایک نام ساخہ ہے، ان ناموں میں سے ایک نام تامت الکبریٰ ہے، ان ناموں میں سے ایک نام القارعہ ہے، ان ناموں میں سے ایک نام الحاقہ ہے، ان ناموں میں سے ایک نام یوم الدین ہے، اور ان ناموں میں سے مرکزی نام یوم الآخر اور الآخرہ ہے۔ جب تیز چیخ آ جائے گی، اس دن کا عالم یہ ہوگا کہ آدمی یوم یفر المرء من اخیہ، آدمی اپنے بھائی سے بھاگے گا، وامہ وابیہ، اپنی ماں سے اور اپنے باپ سے بھاگے گا، وصاحبتہ وبنیہ، اپنی بیوی سے اور اپنے بیٹوں سے بھاگے گا، لکل امرئ منہم یومئذ شأن یغنیہ۔ ہر انسان پر اس دن ایک عجیب بے خودی کی کیفیت طاری ہوگی، سب ایک دوسرے سے بیگانہ ہوں گے، کوئی کسی کو نہیں پوچھ رہا ہوگا۔ جب نام اعمال ملنا ہوگا تو آدمی فراموش کر دے گا، حشر کے میدان میں آدمی سب کو بھول جائے گا، اس وقت عجیب کیفیت طاری ہوگی، سب ایک دوسرے سے بیگانہ ہو جائیں گے، اور نفسہ نفسی کا عالم ہوگا۔ اور اس وقت کیفیت کیا ہوگی؟ اس دن بہت سے چہرے روشن ہوں گے، وجوہ یومئذ مسفرہ ضاحکۃ مستبشرہ، ہنس رہے ہوں گے اور کھلے ہوئے ہوں گے، وجوہ یومئذ علیہا غبرہ، اور کچھ چہرے اس دن ایسے ہوں گے جو غبار آلود ہوں گے، ترحقہا قطرہ، ذلت انہیں ڈھاپے ہوئے ہوگی، اولئک ہم الکفرۃ الفجرہ، یہ فاسق و فاجر لوگ ہیں۔ ذرا غور کیجئے کیسی مشکل گھڑی ہوگی۔ اور میرے بھائیوں اور دوستو، ہمیں اس دن کی فکر کرنی چاہیے، اس دن کی تیاری کرنی چاہیے، اور اپنے آپ کو اس طرح سنوار لینا چاہیے کہ اس دن اللہ کے جناب میں سرخروئی اور شاد کامی حاصل آئے، اللہ تعالی قیامت کی اور آخرت کی ہولناکیوں سے محفوظ رکھے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔